پیش ہے کشمیری میں تازہ ترین اپ ڈیٹ۔ کشیر چھ پرت وری بھارتک یوم آزادی یوم سہرنگ مناوان۔ آز بھارت کس یوم آزادی ہندس موقع پہ یہ مقبوض جوم تشیر مز مکمل ہڑتال تتہ آزاد کشیر پاکستان پور پور دنیا مز روزن والن کشن ہند طرف بھارتک یوم آزادی بطور یوم سہرنگ منانا حوال احتجاجی ریلی جلس و جلوس تو مابقی پروگرام ہند تنز کر آمت۔ بھارتن نہ صرف مقبوض جوم تشیر پہ ناجائز تو جبری فوجی قبضہ کورمت بلکہ بھارت بین الاقوامی معاہداتن تو مسئلے کشمیر حوال پاس کر آمت قرارداد سراسر خلاف ورزی کرشر ہن ہکہ خود ارد تحریک دبان باپت پنس ظلمان فوجی طاقت ست ست تمام تر یش سامرجی حربت استعمال کر۔ لہذا یم بھارتن اکہ قومک بین الاقوامی سترس پہ تسلیم کرنا آمت ہکہ خود ارادت زور زبردستی فوجی طاقت کس بنیادس پہ گسم کورمت تس گھس بھارتس چھ پن یوم آزادی اخلاقی طور منان کھان حق۔ بھارت برطانیہ غلومی نش آزادی حاصل کرنے خوشی ہند دہ منان مگر کشرن بھارت آزادی ہند مطالبہ کرنس پہ قتل و غارت گری ہند نشانہ بناوان۔ پتمن دہترن ورین دوران آئی الپل شنمت ساس کشیر بھارتچہ جبری غلومی نش آزادی حاصل کرنے دت جات دوران بھارتی قبض فوج کے دس سٹھا بے دردی سان شہید کرنے مگر ام باوجود بھارت قومن ہز آزادی ہند علم بردار بنت بے شرمی سان پن آزادی ہند دہ مناوان۔ بھارت قابض تو جبر ملک یم کشرن ہند پیدائشی تو عالمی سترس پہ تسلیم کرنا آمت ہکہ آزادی سلب کورمت یہ وجہ سے آز بھارت کس یوم آزادی ہندس موقع پہ یہ کشر سراپا احتجاج تو پور دنیا مز احتجاجی ریلی جلس و جلوس تو مابقی تقریبات ہند سنز کرت بھارتک یوم آزادی یوم سہرنگ مناوان تتر آزادی پسند قومن تو خصوصاً اقوام متحدس تہ یہ مطالبہ کر بھارت جبری غلومی نش آزادی حاصل کرنے حوالہ گھر عملی طور مدد کرنے یون۔